अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, अमेरिका की जानिब से ये इतराफ़ कर लिया गया है कि ईरान ने उनके 3 त्यारों को मार गिराया है। अब से थोड़ी देर कबल अमेरिका के आर्मी चीफ ने इंतहाई अहम गुफ्तगू की है और ईरान के आर्मी चीफ ने भी इंतहाई अहम बयानात दिए हैं। ईरान ने वाज़ेह तौर पर 2 वार्निंग्स जारी कर दी हैं, एक इसराइल की आवाम के लिए और दूसरी मिडल ईस्ट के अंदर मौजूद तमाम ममालिक के लिए। इस वक्त जंग की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, किसका पलड़ा भारी है, किसका कितना नुकसान हो चुका है और असाबी तौर पर इस वक्त कौन मजबूत है, ये सारी की सारी चीज़ें आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूँ। गुजारिश करूंगा कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि अपडेट्स का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन किराम, ईरान के आर्मी चीफ ने वाज़ेह तौर पर एक ऐलान किया है। उन्होंने कहा जी, अमेरिका और इसराइल इनका ख्वाब है कि ईरानी कौम इनकी गुलाम बनेगी। उन्होंने कहा कि इनका ये ख्वाब इनके साथ इनकी कब्रों के अंदर जाएगा। ईरानी कौम कभी भी इनकी गुलामी नहीं करेगी, हम भरपूर ताकत के साथ इनको जवाब देते रहेंगे। दूसरे नंबर पर उन्होंने जो वार्निंग जारी की है वो जरा आप गौर से सुने। आपको पता है कि मिडल ईस्ट के अंदर, यूएई में, सऊदी अरब के अंदर, कतर के अंदर, कुवैत के अंदर, बहरीन के अंदर, इन अरब ममालिक के अंदर अमरीकी अड्डे हैं और अमरीका उन्हीं अड्डों का इस्तेमाल करते हुए ईरान के ऊपर हमला आवर है। अब वाज़ेह तौर पर यह ऐलान किया गया है ईरान की जानिब से कि अगर अरब ममालिक ने ईरान की सरजमीन पर डायरेक्ट हमला किया, यानी कि ईरान हमला कर रहा है अमेरिकन बेसिस के ऊपर, तो अगर अरब ममालिक ने इस चीज का बहाना बनाया कि चूंकि ईरान हमला कर रहा है अमेरिकन बेसिस के ऊपर तो हम भी ईरान के ऊपर हमला करेंगे, तो ईरान ने वाज़ेह कर दिया है। ईरानी मीडिया के ऊपर यह बात चल रही है कि अगर अरब ममालिक ने ईरान के ऊपर हमला किया तो फिर ईरानी मिसाइलों का रुख अरब बादशाहों के महलों की जानब होगा। जो यूएई के बादशाह हैं उनके जो महल हैं, जो सऊदी अरब के बादशाहों के महल हैं, कतर, कुवैत, बहरीन के बादशाहों के जो महल हैं, ईरानी मिसाइल उन महलों का रुख करेंगे। ये वाज़ेह तौर पर ऐलान कर दिया गया है। दूसरी एक बड़ी वार्निंग जारी की गई है इसराइल के अवाम के लिए। आज वाज़ेह तौर पर ईरान ने यह कहा है कि इसराइल की जो अवाम है वो फौजी तनसीबात से दूर रहे। जो सरकारी दिफातर हैं और जो फौजी तनसीबात हैं उनसे इसराइल की अवाम दूर रहे, उनके करीब ना आए, क्योंकि आज रात ईरान एक मरतबा फिर इसराइल के ऊपर बहुत बड़ा हमला करने के लिए जा रहा है, बिल्कुल वैसे ही जैसे ईरान ने कल हमला किया था। कल का हमला ईरान का बड़ा शदीद वाला हमला था, शिद्दत वाला हमला था, और उस हमले के बाद अमेरिका और इसराइल दोनों एक दफा परेशानी के अंदर गए हैं कि ये ईरान आखिर किस तरीके से एग्जैक्टली पिन पॉइंट लोकेशन के ऊपर हमले कर रहा है। दूसरी तरफ ईरान ने कुवैत के अंदर अमेरिका के 3 जहाजों को मार गिराया है। सबसे पहले बीबीसी ने इस खबर को दिया और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता पूरी दुनिया के मीडिया के ऊपर यह खबर फैल गई, लेकिन इसमें थोड़ा सा एक आप कह लें कि क्लैरिटी नहीं है। वो क्लैरिटी ये है कि या तो ये जहाज ईरान ने मार गिराए हैं या जो अमेरिका का अपना एयर डिफेंस सिस्टम था उसी की जद में अमेरिकी जहाज आ गए, क्योंकि बहुत से लोग ये बात कर रहे हैं कि अगर ईरान का एयर डिफेंस सिस्टम इतना मजबूत है कि उसने कुवैत के अंदर जाके अमेरिकी जहाज़ों को मार गिराया है, तो जो जहाज इसराइल और अमेरिका के ईरान के अंदर आ रहे हैं उनको ईरान क्यों नहीं मार रहा, वो जहाज क्यों हमला करके वापस जा रहे हैं। तो मैं यहां पर एक इंपॉर्टेंट चीज आपको बताता चलूं, हर गुजरते लम्हे के साथ ये जो लड़ाई है, ये जो जंग है, इसकी जो हैयत है वो बदलती जा रही है और बैकएंड के ऊपर जो इंटेलिजेंस शेयरिंग है, जो डाटा शेयरिंग है, जो सैटेलाइट इमेजेस की शेयरिंग हो रही है चीन की जानिब से, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं यहां पर एक नुक्ता आपको बताता चलूं, अगर तो इन त्यारों को मार गिराने में चीन का हाथ है तो याद रखिएगा अमेरिका और इसराइल के साथ इस जंग में वो होने वाला है कि ये कानों को हाथ लगा के माफिया मांगते फिरेंगे और कोई इनको माफी नहीं देगा अगर इसके पीछे चीन हुआ। क्योंकि चीन करता क्या है, चीन सिग्नल्स को जैम करता है, एग्जैक्टली वैसे ही जैसे उन्होंने पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जंग में उनके राफेल्स के सिग्नल्स को जैम कर दिया था, बिल्कुल अंधा कर दिया था उन जहाज़ों को। क्योंकि जहाज़ों के अंदर जो पायलट बैठे होते हैं बेसिकली तो उनकी आंख और उनके कान तो वो लोग होते हैं जो ज़मीन के ऊपर सारे का सारा रेडार देख रहे होते हैं। वो पायलट्स को बताते हैं कि अब इधर जाना है, अब इधर जाना है, अब यहां पर फायर करना है। तो जब आपका वो सिग्नल सिस्टम ही ब्लॉक हो जाए, जब आपका पायलट बाकायदा तौर पर अंधा हो जाए, उसको कुछ नजर ही ना आगे से आए कि मैंने कहां पर क्या जाना है, इंस्ट्रक्शन उसके पास ना हो, तो फिर बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है। ईरान की जानिब से जो जहाज मार गिराए हैं, जो अभी तक इतलात हैं, एक उसमें F-15 है जो कि $100 मिलियन मालियत का है और एक F-18 है जिसकी मालियत $80 मिलियन बताई जा रही है।
امریکی جنرل نے اس نقصان کو قبول بھی کر لیا ہے. انہوں نے واضح طور پر کہہ دیا کہ جی ہمارا یہ نقصان ہوا ہے. انہوں نے کہا جی ہمارے سپاہیوں کا بھی نقصان ہوا ہے اور مزید آگے اور نقصان ہو سکتا ہے. اور صرف یہی نہیں ہوا, وہ جو جہاز مار گرائے ہیں ان کے اندر جو پائلٹس تھے ان پائلٹس نے ایجیکٹ کیا اور ان پائلٹس کو کویت کی پولیس نے باقاعدہ طور پر گرفتار کر لیا ہے. اس میں ایک پائلٹ خاتون بھی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے ابھی اعلان کیا ہے کہ اگر ضرورت پڑی تو امریکی فوج ایران کے خلاف 4 سے 5 ہفتے تک حملے جاری رکھے گی. یہ میں آپ کو آج بتا رہا ہوں کہ اگر 4 سے 5 ہفتے تک یہ جنگ جاری رہی, امریکہ اور اسرائیل ایران کے اوپر حملے کرتے رہے اور ایران امریکہ اسرائیل اور ان کے اتحادیوں کے اوپر حملے کرتے رہا, تو پھر 4 سے 5 ہفتے بعد دنیا کے جو حالات ہیں وہ بہت مختلف ہوں گے, بہت زیادہ بدل چکے ہوں گے. خصوصی طور پر ایران نے جو آبنائے ہرمز کو بند کر دیا, وہ جو بوٹل نیک بنتی ہے جو تقریباً 33 کلومیٹر کا علاقہ ہے جہاں سے دنیا بھر کے جہاز جو ہے وہ تیل لے کر گزرتے ہیں, ایران نے باقاعدہ طور پر یہ اعلان کر دیا ہے انہوں نے کہ بھئی یہاں سے کوئی نہیں گزرے گا, اگر کوئی یہاں سے گزرا تو وہ پھر اپنا ذمہ دار خود ہوگا, ہم باقاعدہ طور پر اس کو ہٹ کریں گے. اور اس کے بعد تیل کی قیمتیں بھی آسمانوں کی طرف جائیں گی, بہت کچھ ہوگا اگر 4 سے 5 ہفتے بقول ڈونلڈ ٹرمپ کے یہ لڑائی جاری رہی. امریکی وزیر دفاع انہوں نے ایک بڑا عجیب و غریب قسم کا بیان دیا, کہتے ہیں جی ہمارا مقصد ایران میں رجیم چینج کرنا نہیں تھا. تو پھر آپ کیا وہاں پہ مونگ پھلی کھانے گئے تھے بھائی, کرنے کیا گئے تھے؟ آپ نے اسرائیل کے اماک کے اوپر اس لیے حملہ کیا کہ ایرانی عوام باہر نکل کر بغاوت کرے, اور آپ نے ایرانی سپریم لیڈر کو بھی شہید کیا کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان کی عوام مایوس ہو جائے, ان کی عوام ذہنی طور پر امریکہ کی غلام ہو جائے. ایسا نہیں ہوا, عوام باہر نکلی ہے ایران کی اور پہلے سے بھی زیادہ امریکہ کے ساتھ نفرت کا اظہار کر رہی ہے. اور مزید جو امریکہ کے وزیر دفاع انہوں نے اعلان کیا کہ یہ جنگ جاری رہے گی, مشکل ہے اور طویل جنگ ہے. اب اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ امریکی فوجی اس جنگ کے اندر مارے جا رہے ہیں, اور یہ چیز امریکی عوام کو بالکل بھی قابل قبول نہیں. امریکی عوام اور امریکی تجزیہ کار, ایون کہ امریکہ کے جو سابق CIA کے افسر ہیں یا دوسرے اداروں کے افسر ہیں, وہ کھل کر کہہ رہے ہیں کہ آخر ہم کیوں اس لڑائی کا حصہ بن رہے ہیں, ہم کیوں اسرائیل کے کہنے کے اوپر اپنے لوگوں کو بھیج رہے ہیں اور ہمارے لوگوں کا جانی نقصان ہو رہا ہے. یہ باقاعدہ طور پر اب باتیں اٹھ رہی ہیں. واشنگٹن پوسٹ کے اندر ایک آرٹیکل آیا ہے جس آرٹیکل نے پوری دنیا کو حیران اور پریشان کر دیا ہے. اس آرٹیکل کے مطابق جو امریکہ کے فوجی حکام ہیں وہ بہت زیادہ پریشان ہیں. انہیں بالکل سمجھ نہیں آ رہی کہ ایران کس طریقے سے آپریٹ کر رہا ہے, ایران کے جو میزائل ہیں یہ کیسے بالکل ایگزیکٹلی نشانے کے اوپر جا کر لگ رہے ہیں. ایران کے میزائلوں کو نیویگیشن کون بتا رہا ہے, کون سا نیویگیشن سسٹم ایران استعمال کر رہا ہوں؟ میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس وقت دنیا میں 2 اہم ترین بڑے اور طاقتور نیویگیشن سسٹم ہے, ایک امریکہ کے پاس ہے اور ایک چائنا کے پاس ہے. اور مبینہ طور پر ایران جو نیویگیشن سسٹم استعمال کر رہا ہے وہ چائنا کا نیویگیشن سسٹم ہے. کویت کے اندر جو امریکی سفارت خانہ ہے اس کے اوپر بھی ایران نے اٹیک کیا, باقاعدہ طور پر ان کی بلڈنگ کے اوپر. اس کے علاوہ قطر کا جو انڈسٹریل ایریا ہے اس کو بھی ٹارگٹ کیا گیا. امریکی فورسز کے جو طیارے ہیں وہ باقاعدہ طور پر مڈل ایسٹ کو چھوڑ کر جا رہے ہیں, باقاعدہ طور پر ان کی ویڈیوز جو ہیں وہ سامنے آ چکی ہیں. متحدہ عرب امارات کے نقصان کا اگر اندازہ لگائیں تو اس وقت تک جو رپورٹ کیا جا رہا ہے گزشتہ 48 گھنٹوں میں تقریباً $5 بلین کا نقصان متحدہ عرب امارات کا ہو چکا ہے. اور ذرا تھوڑا سا اندازہ لگائیں, جو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ 4 سے 5 ہفتے تک یہ جنگ جاری رہے گی, اگر 4 سے 5 ہفتے تک یہ جنگ جاری رہتی ہے اور ایرانی بھی اپنے میزائل کھول کے رکھتے ہیں تو 4 سے 5 ہفتوں بعد نقصان کہاں تک پہنچے گا جو 48 گھنٹوں میں $5 بلین تک پہنچ چکا ہے. اگر ہم ایئرپورٹس کی بات کریں تو دبئی کا ایئرپورٹس, المکتوم, ابوظہبی, شارجہ, بحرین, دوحہ, کویت, یہ سارے کے سارے ایئرپورٹس بند ہیں اور ان کی مشترکہ آمدنی اگر ہم نکالیں تو تقریباً $20 سے $25 ملین بنتی ہے جو کہ ضائع ہو رہی ہے, یعنی کہ ان کو نقصان ہو رہا ہے. دبئی سے کچھ ایسی ویڈیوز بھی آ رہی ہیں کہ وہاں کے جو پولیس ان کی جو فورس ہے ان کے اہلکار باقاعدہ طور پر لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ویڈیوز مت بنائیں اور ان ویڈیوز کو سوشل میڈیا کے اوپر مت ڈالیں. کچھ ایسی ویڈیوز بھی ہیں دبئی سے کہ دبئی کے اپارٹمنٹ کے اندر ایک فلپائنی خاتون بیٹھی لائیو سٹریم کر رہی ہے اور لائیو سٹریم کے دوران ایرانی میزائل نے آ کر ہٹ کیا باقاعدہ طور پر. اسی طرح ایئرپورٹ کی مبینہ طور پر, یہ دبئی کا ایئرپورٹ تھا, دیکھا گیا کہ اس ایئرپورٹ کی عمارت کی جو بڑے شیشے تھے
اس کے عقب میں ایرانی میزائل آ کر گرا تو وہاں پر افراتفری پھیل گئی. تو یہ اس وقت ساری کی ساری صورتحال ہے. اچھا ایک اور خبر ہے, سعودی عرب کے اندر باقاعدہ طور پر ایک آئل ریفائنری کو نشانہ بنایا گیا ہے, جس کے بارے میں پہلے یہ خبریں تھی کہ یہ نشانہ ایران نے بنایا ہے, لیکن اب ایرانی صحافی اس کو باقاعدہ طور پر ڈینائی کریں. انہوں نے کہا جی ایران کی جانب سے سعودیہ کی کسی بھی آئل ریفائنری کے اوپر کسی قسم کا کوئی حملہ نہیں کیا گیا. بہرحال حملے کے بعد اس وقت یہ خبریں ہیں کہ سعودی عرب کے اندر دنیا کی سب سے بڑی آئل ریفائنری جو راس تنورہ ان کا جو شہر ہے اس کے اندر ہے, اس کو اس وقت بند کر دیا گیا ہے. اور سعودیہ کے اندر بہت سے لوگ یہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ شاید امریکہ نے ان کو ایران کے رحم و کرم کے اوپر چھوڑ دیا ہے. امریکہ کو جس طریقے سے کھڑا ہونا چاہیے تھا, امریکہ کو جس طریقے سے ایئر ڈیفنس سسٹم ایکٹیویٹ کرنا چاہیے تھا, وہ نہیں کر پایا. اب مڈل ایسٹ کے اندر جو ان کے حکمران ہیں ڈیفینیٹلی وہ یہ سوچیں گے کہ امریکہ تو اپنی حفاظت نہیں کر پا رہا, ان کے اپنے جہاز گر رہے ہیں, تو یہ ہماری حفاظت کس طریقے سے کریں گے. تو ان عرب حکمرانوں کو بڑی جلدی اس چیز کی سمجھ آ جائے گی کہ اصل چیز کیا تھی جس کی طرف ان کو جانا چاہیے تھا. ناظرین کرام, اس لڑائی کے اندر جو سب سے اہم چیز ہے جو ایران نے اسٹریٹجی اپنی رکھی ہے وہ بڑی خطرناک ہے, امریکہ کے لیے بھی, اسرائیل کے لیے بھی, اور مڈل ایسٹ کے اندر جو ممالک ہیں ان کے لیے بھی. ایران کیا کر رہا ہے؟ ایران یہ کر رہا ہے کہ ایران نے دو سٹیجز کے اندر اٹیک کیا. پہلے تو ان کے جو چھوٹے چھوٹے میزائل تھے وہ انہوں نے مارے, اسرائیل کے اوپر مارے, یو اے کے اندر, باقی گلف کے اندر جو اسرائیل امریکہ کی جو بیسز ہیں ان کے اوپر مارے. تو ہوا کیا, ان میزائلوں کو انٹرسپٹ کیا گیا. اب ذرا پروسیس کو سمجھیے گا, جب ایک میزائل مارا جاتا ہے اس میزائل کو انٹرسپٹ کرنے کے لیے جو میزائل آتا ہے وہ بڑا مہنگا ہوتا ہے. مثال کے طور پر ایران جو میزائل مارتا ہے اس کی اگر کوسٹ ہے $5,000, تو جو انٹرسپٹ کرنے کے لیے میزائل آ رہا ہے اس کی کوسٹ ہو سکتی ہے $50,000. تو ایران نے سب سے پہلے اس طریقے سے ان کو نقصان پہنچایا. پھر ایران نے ایک اور کام کیا, ایران نے ڈرونز بنا رکھے ہیں. ایران کے ایک ڈرون کی کوسٹ ہے $20,000, اور اس ڈرون کو انٹرسپٹ کرنے کے لیے جو میزائل چلایا جاتا ہے اس کی کوسٹ بتائی جاتی ہے $1 ملین سے $10 ملین. تو آپ اندازہ لگائیں کہ ایران کس طریقے سے ان کو معاشی طور پر بھی نقصان پہنچا رہا ہے. ایران نے گزشتہ چند گھنٹوں کے اندر ایک بڑا حملہ کیا اسرائیل کے اوپر, اور خبر یہ ہے کہ خیبر شکن جو میزائل ہے اس میزائل سے ایران نے اسرائیل کے اوپر حملہ کیا ہے. اور اسرائیل کا ایک نیوکلیر پاور پلانٹ ہے, اس کے اوپر بھی حملے کی اطلاعات ہیں کہ ایران نے بہت بڑی شدت کے ساتھ یہ حملہ کیا. اب میں یہاں پر ایک امپورٹنٹ چیز آپ کو بتاتا چلوں. نیتن یاہو جو کہ بڑے عرصے سے یہ بیانات دیتے آ رہے ہیں کہ ایران نیوکلیر پاور بن جائے گا, ایران بڑا نزدیک ہے. 1995 کے اندر, 2006 کے اندر, 2012 کے اندر, 2015, 18, 25 اور 26 کے اندر, ان سب سالوں کے اندر جو بنجمن نیتن یاہو نے جو بیانات دیے اسرائیل کے وزیر اعظم نے, انہوں نے ایک ہی بیان دیا جی ایران جوہری بم بنانے سے صرف چند دن کی دوری کے اوپر ہے. یہ آپ اندازہ لگا لیں, یہ نیتن یاہو کہتا رہا, اور ابھی بھی آج بھی ایران نے جوہری ہتھیار ابھی تک نہیں بنایا. اور ایران کے حوالے سے جو بلیک واٹر آپ کو یاد ہو گیا ایک فورس تھی, اس فورس کے جو بانی ہیں ایرک پرنس, انہوں نے واضح طور پر یہ ٹرمپ کو مشورہ دیا ہے کہ آپ نے کسی بھی صورت یہ غلطی نہیں کرنی کہ آپ امریکن فوج کو ایران کے اندر فزیکلی اتار دیں, یعنی کہ زمینی طور پر جا کر امریکہ کی فورسز جو ہے ایران کے اندر کسی قسم کی کوئی کاروائی کریں. اس کے علاوہ ایران کی نیشنل سیکورٹی کونسل کے جو سیکرٹری ہیں علی لاریجانی, انہوں نے باقاعدہ طور پر یہ کہہ دیا, انہوں نے کہا جی ٹرمپ کی خواہش نے پورے خطے کو غیر ضروری جنگ کے اندر دھکیل دیا ہے. انہوں نے کہا کہ اب امریکہ کو بڑی ٹینشن ہے, ان کو بڑا خوف ہے, ان کو مسئلہ ہوا کہ اب ان کا نقصان ہو گیا. انہوں نے کہا جی یہ جو ہوا ہے ان کو اب سمجھ لگ جائے گی کہ انہوں نے ہمارے ساتھ کیا کیا. انہوں نے واضح طور پر کہا کہ ہم کسی صورت پیچھے نہیں ہٹیں گے. یروشلم کے اندر جس وقت رشین ٹیلی ویژن کی ایک خاتون اینکر کوریج کر رہی تھی, تو اس وقت بھی باقاعدہ طور پر اس کے اوپر سے آسمان سے میزائل گئے, اور یہ بھی لائیو کوریج کے اندر دیکھا گیا. ایران کے اندر بھی اسرائیل کی جانب سے بہت بڑا حملہ کیا گیا ہے. جو مغربی ایران ہے اس طرف ایک بڑا حملہ اسرائیل کی جانب سے ایران کے اوپر کیا گیا ہے. اور ہلال احمر کے مطابق اس وقت تک ایران میں امریکی اور اسرائیلی حملوں میں 555 شہری شہید ہو چکے ہیں. پاکستان کے حوالے سے ایک اہم ترین خبر ہم آپ کو دیتا چلوں کہ پاکستانی ایئرپورٹس کے اوپر اس وقت تقریباً 11 غیر ملکی پروازیں جو ہیں وہ 3 دن سے پھنسی ہوئی ہیں.
उनको इवैक्यूएट करने के लिए, निकलने के लिए रास्ता नहीं मिल रहा, क्योंकि आगे जो है वो सारे के सारे एयरपोर्ट्स बंद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ने पाकिस्तान की क़यादत आज पाकिस्तान के अंदर मौजूद जो ईरान का सफारत खाना है वहाँ पर गए हैं और जाकर उन्होंने ईरान के साथ इज़हार यकजहती किया है, ईरान की हमायत का ऐलान किया है। महमूद खान अचकज़ई ने अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर ये कहा, उन्होंने कहा जी चीन और रूस ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि आयतुल्लाह ख़ामेनी का कत्ल एक दहशतगर्दाना हमला है। उन्होंने कहा जी हमारे हमसाए मुल्क पर हमला हुआ है और अगर हम खामोश रहेंगे तो कल को खुदा न खास्ता अगर हमारे ऊपर हमला हुआ तो फिर कौन हमारा साथ देगा। सलमान कमराजा ने इस हवाले से अहम तरीन ट्वीट किया। उन्होंने कहा जी ईरान के रहबर आज़म इमाम ख़ामेनी और उनके रुफ़क़ा की शहादत और खित्ते पर मुसल्लत जंग पर गम की कोई इंतहा नहीं है। उन्होंने कहा जी इसराइल अमरीकी जारहियत बैनुल-अक़वामी कानून के मुनाफी और तमाम आलम में बर्बरियत के दौर का ऐलान है। पाकिस्तान में रियासती जबर और हिकमत अमली की नाअहली ने जाने ली हैं, अल्लाह ताला रहम करम फरमाए। बिलावल भुट्टो जरदारी और मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा से आज सवाल पूछा गया, पार्लियामेंट का ज्वाइंट सेशन था, उनसे पूछा गया कि बताएं क्या अब भी आप लोग सपोर्ट करेंगे कि डोनाल्ड ट्रंप को नोबल अमन इनाम दिया जाए। ना बिलावल की जुबान से कोई लफ्ज़ निकला और ना मोहतरमा मरियम नवाज साहबा की जुबान से कोई लफ्ज़ निकला। मोहतरमा मरियम नवाज साहबा ने उल्टा ये कहा कि शहबाज शरीफ इस वक्त पाकिस्तान के लिए जो कर रहे हैं वो ठीक कर रहे हैं, यानी कि मरियम नवाज ने इस चीज़ को इंडोर्स कर दिया कि जो शहबाज शरीफ कर रहे हैं, जाके शहबाज शरीफ कह रहे हैं जी आपको नोबल इनाम मिलना चाहिए, आप साउथ एशिया के सेवियर हैं, आप कमाल हैं, आप जैसा तो कोई है ही नहीं, यानी कि ये जो शहबाज शरीफ साहब कर रहे हैं ये बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के अंदर ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह ख़ामेनी और फितनल खारिज के हाथों शहीद होने वाले पाकिस्तानियों के लिए आज दुआए मगफरत की गई, लेकिन हैरानकुन तौर पर ना इसराइल का नाम लिया गया और ना अमेरिका का नाम लिया गया। सेनेट के अंदर जो अपोजिशन लीडर हैं अलामा राजा नासिर अब्बास, उन्होंने पाकिस्तान की हुकूमत से एक बड़ा मुतालबा किया है। उन्होंने कहा जी पाकिस्तानी हुकूमत फिल फॉर बोर्ड ऑफ पीस से बाहर निकले और डोनाल्ड ट्रंप को हमने जो नामजद कर रखा है नोबल इनाम के लिए वो नामजदगी भी पाकिस्तानी हुकूमत को वापस लेनी चाहिए। गिलगित की जामिया मस्जिद के अंदर गुज़िश्ता रोज शहीद होने वाले 7 नौजवानों की नमाज जनाजा भी आज अदा की गई है। नाज़रीन किराम, इस वक्त तक की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल थी वो मैंने आपके सामने रख दी है और चूंकि हर गुजरते लम्हे के साथ जो अपडेट्स हैं वो आ रही हैं और मेरी कोशिश है कि मैं चंद घंटों के वक्फे से लाइव भी आप लोगों के सामने आ रहा हूँ अपने यूट्यूब चैनल पे। तो गुजारिश है कि यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि जब भी मैं लाइव आपके सामने आऊँ, अपडेट्स आपके सामने रखूँ, तो उस वक्त आप सबको उन अपडेट्स के बारे में पता चल जाए। अभी तक इतना ही, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मेरी आपसे मोतबाना गुजारिश है बड़े अदब के साथ कि आप पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए इस रमज़ान के बाबरकत महीने में दुआ करें, ख़ुसूसी तौर पर हमारे वो भाई बहनें बुज़ुर्ग बच्चे जो इस जंग के अंदर शहीद हो गए उनके दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ करें और ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह ख़ामेनी, उनके दर्जात की बुलंदी के लिए आप ज़रूर दुआ करें। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।